السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرا نام اظہر احمد ہے، میں ملے پلی کا رہنے والا ہوں، میں مسجد غوث الدین چٹالہ کے پاس ہوں. رات میں ادھر ہمارے گھر پہ چوری کی واردات ہوئی تھی، قریب 2.25 لاکھ سے 2.5 لاکھ تک کیش تھا اور 15 سے 16 تولے سونا تھا، اور دوسری سعودی کے ریالات بھی تھے 3,900 ریال، اور ایک لینوو کا ٹیب تھا اور ایپل آئی فون بھی تھا، iPhone 6. یہ چوری ہوئی سمجھو کل رات میں 11 بجے سے لے کے 3 بجے کے درمیان میں یہ ہوا تھا، یہ ہوا سمجھیے چوری کی واردات. یہ تو میری گزارش ہے، الحمد للہ میں جا کے حبیب نگر پولیس اسٹیشن میں اس کی کمپلین بھی کرا، الحمد للہ آ کے سرکل صاحب اور سب لوگ آ کے انویسٹیگیشن کرے، کرائم والے بھی آئے تھے سب، الحمد للہ آ کے انویسٹیگیشن کرے اور تحقیق دیے کہ انشاءاللہ جلد سے جلد اس کی ریکوری ہوں گی. اور میری آپ سب حضرات سے اور خاص طور پہ ہمارے حبیب نگر پی ایس سرکل صاحب سے زیادہ بند گزارش ہے کہ ہم آپ کو یہ چیز میں کوآپریٹ کریے اور جلد سے جلد ہماری اس چیز کی ریکوری ہو. اور میں 11:52 جیسے گھر سے نکل گیٹ مین بڑھا گیا اور یہ دور بھی پڑھا ہوا ہے وہی سے جا کے کوشچن کرنا لاسٹ ٹائم بتا ہوا ہے.